बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 4, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा बच्चे, आज हम नया सबक पढ़ेंगे सफ़ा नंबर 5 पे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? हुजूर के अखलाक, अदात व अतवार जो है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, उनके अखलाक से, अदात अतवार से तो आप हम सब वाकिफ़ ही है। ठीक है ना, कि कितने आला अखलाक और अदात के आप सल्लम मालिक थे। ठीक है, चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अकरम सल्लम के दुनिया में आने से पहले हर तरफ गुमराही फैली हुई थी। ये तो सबको पता है कि लोग बहुत ही ज़्यादा गुमराह थे, ख़ासकर अरब अमारात, सऊदी अरेबिया के लोग। यहाँ पे सब दुनिया में बहुत से लोग बुराइयों में और जाहिलियत में मुब्तला थे। ठीक है, ख़ास तौर पर अरब के लोग तमाम बुराइयों का शिकार थे। अरब के लोग बहुत ज़्यादा जालिम भी थे। वो जो है गुनाह, सही और गलत में कोई पहचान उनको सही और गलत की नहीं थी। वो हर किस्म की बुराइयाँ, गलतियाँ करते थे, जुल्म करते थे। ठीक है, मासूमों पे जुल्म व सितम क्या करते थे। अल्लाह ताला को उन पर रहम आया। क्या हुआ? अल्लाह ताला को उन पर रहम आया। अल्लाह ने भटके हुए लोगों को सीधे रास्ते पर लाने के लिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। जब उन लोगों को सीधा रास्ता बताने के लिए अल्लाह ताला ने किसको पैदा किया? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हमारे प्यारे नबी सल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला वसल्लम की पैदाइश से चंद माह पहले ही वफ़ात पा चुके थे। आप वसल्लम के वालिद का नाम क्या था? हज़रत अब्दुल्ला, जो आप वसल्लम के पैदाइश से चंद माह, कुछ महीने पहले वफ़ात पा चुके थे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइशी तौर पर यतीम थे। क्या थे? पैदाइशी तौर पर यतीम थे, क्योंकि आप वसल्लम की फादर की डेथ हो गई थी। आप वसल्लम इतने खूबसूरत थे कि जो देखता बस देखता ही रह जाता। हमारे नबी वसल्लम बहुत खूबसूरत थे, सुर्ख सफ़ेद चेहरे के मालिक। उनके मुंह पे, उनके चेहरे पे हर वक्त नूर सजा रहता था। ठीक है, आप वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या रखा? मोहम्मद, जिसका मतलब है जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए। मोहम्मद का मतलब क्या है? जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए। तो आप वसल्लम के दादा ने, हज़रत अब्दुल्ला ने आपका नाम रखा था। ठीक है, मक्का के लोग जहालत की वजह से बद तहज़ीब थे, बद किरदार थे। उनको अच्छी बुरी की कोई तमीज़ नहीं थी। ठीक है, उनके बच्चे भी बहुत शरीर थे। अच्छा, जब उनके बड़े बुज़ुर्ग जो है वो इस किस्म के थे कि उनमें कोई तहज़ीब नहीं थी, कोई अखलाक नहीं था, अच्छा किरदार नहीं था, तो उनके बच्चे भी बहुत, उनको भी उन्होंने कुछ भी नहीं सिखाया था, वो भी इसी तरह रहते थे, शरारती रहते थे, दूसरों को सताते थे। अच्छा, दूसरों को तकलीफ़ देना, लड़ाइयाँ झगड़े करना, आपस में गाली गलौज, फजूल किस्म की बातें करना उनकी आदत थी। ठीक है, दूसरों को सताते थे, आपस में झगड़ते रहते थे, गाली गलौज भी करते थे। इसके बरअक्स हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदतें निहायत शरीफाना थी। अच्छा, हमारे नबी बचपन ही से शरीफ थे। आप वसल्लम इंतहाई खुश अखलाक, आप वसल्लम के अखलाक सबसे आला इंतहाई खुश अखलाक थे। आप वसल्लम के चेहरे पर हर वक्त क्या मुस्कुराहट रहती थी। ठीक है, आप वसल्लम साफ़ सुथरे कपड़े पहनते, ख़ुद भी साफ़ रहते थे। क्या करते थे? आप वसल्लम इंतहाई सादा लिबास पहनते थे, पैबंद लगे रहते थे, लेकिन क्या होता था? आपका लिबास बहुत साफ़ सुथरा और बदन आपका बहुत साफ़ सुथरा रहता था। आप वसल्लम पाकीज़ा ख़यालात, इसी तरह आप ख़यालात के मालिक थे। अच्छा, जिस तरह आप वसल्लम का लिबास पाकीज़ा रहता था, उसी तरह आपके ख़यालात भी पाकीज़ा और थे। ठीक है, और अपनी अच्छी आदतों की वजह से सब बच्चों से मुख्तलिफ नज़र आते थे। सब बच्चों से क्या मुख्तलिफ? आपको पता है ना, जो बच्चा लायक होता है या जो ज़रा अदब बड़ों का करता है और दूसरों की इज़्ज़त करता है और माँ बाप का कहना मानता है, अपने बुज़ुर्गों का, असातिज़ा का कहना मानता है, तो दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ होता है ना। जी हाँ, ठीक है, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से बेहद रहम दिल और हमदर्द थे। कोई सवाल आता तो उसकी ज़रूरत पूरी करने की कोशिश करते। कोई भी किसी काम को कहता तो कभी इनकार नहीं करते। अच्छा, आप वसल्लम को जो भी काम कहते थे वो सब करते थे। ठीक है, आपने कभी भी किसी के काम से इनकार नहीं किया। अपने चाचा का
آپ لوگوں نے سنا ہو کہ وہ ان کے بہت زیادہ انہوں نے ان کی پرورش کی تھی جب ان کے دادا فوت ہو گئے تھے ان کے بعد، اور ان کا انہوں نے بہت خیال رکھا تھا. وہ ان کے ساتھ بکریاں چراتے تھے. اسی طرح تجارت میں بھی ان کا ہاتھ، تجارت میں بھی ان کے ساتھ جایا کرتے تھے. مکہ کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت تعریف کیا کرتے تھے. مکہ کے مسلمان تو چھوڑے کہ کافر لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت تعریف کرتے تھے آپ کے اخلاق، اچھے اخلاق کی وجہ سے. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے جا رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک بچہ ملا جو بہت بری حالت میں تھا. اس کے کپڑے میلے اور پٹے ہوئے تھے اور وہ بھوک کی وجہ سے بہت کمزور بھی نظر آ رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت کیا کہ تو وہ واقعی بھوکا تھا. صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو گھر لے گئے اور اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس بچے کو نہلا دھلا کر صاف ستھرے کپڑے پہناؤ اور اسے کھانا کھلاؤ. ٹھیک ہے. حضرت فاطمہ نے ایسا ہی کیا. اس بات سے وہ بچہ بہت مطمئن اور خوش ہوا اور اپنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت مسرور ہوئے. ٹھیک ہے. یہ تو چھوڑے، دیکھو ان کو راستے میں کوئی بچہ ملا جو بہت زیادہ اس کے کپڑے پٹے ہوئے تھے، وہ بھوکا تھا اور وہ جو ہے گندا میلا تھا. تو انہوں نے کیا کیا، وہ ان کو گھر لے کر آئے اور اپنی پیاری بیٹی سے کہا جس سے وہ بہت زیادہ پیار کرتے تھے، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ ان کو نہلا دھلا کے ان کو کھانا کھلائیں. ٹھیک ہے. جب انہوں نے سب کچھ کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت مسرور ہے، یعنی بہت زیادہ خوش ہوئے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی کوئی چھوٹا بچہ آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت سے اسے گود میں بٹھا لیتے تھے، پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے. کیا کرتے تھے، جب بھی کوئی بچہ آتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو پیار محبت سے گود میں اٹھا لیتے تھے، پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے تھے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ جب بھی بچوں کے پاس گزرتے تھے تو پہلے ان کو سلام کرتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس آتے تو شہر میں داخل ہی جو بچہ نظر آتا اسے اپنی اونٹنی پر بٹھا لیتے. اب یہاں پہ کیا ذکر ہے سلام کا. آج کل کیا ہوتے ہیں بچے، آپ کو پتہ ہے جب کوئی ٹیچر بھی سامنے کچھ سے گزرتا ہے یا ماں باپ گھر میں ہوتے ہیں، ہم اسکول سے جاتے ہیں گھر تو کیا کرتے ہیں، سلام کی توفیق ہم میں نہیں ہوتی. کیوں؟ اس وجہ سے کہ ہم بڑے تھکے ہوئے ہیں اور ہم کیسے کریں، یا گزرتے ہوئے ٹیچر کو سلام کیسے کریں، ہمیں تو شرم آ رہی. یہ بچے بہت زیادہ بری بات ہوتی ہے. ہمیں اپنے ٹیچرز کا بھی احترام کرنا چاہیے، اپنے والدین کا بھی، اور ان کو سلام کرنا چاہیے. سلام جو ہے وہ سب سے افضل نیکی ہے، سب سے بڑی نیکی ہے. جب آپ کو آپ کا ٹیچر ملے راستے میں، آپ کو آپ کے والدین ملے، کوئی بزرگ ملے تو آپ سلام ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ضرور بولے، اور اگر وہ آپ کو سلام کریں تو آپ اس کا ضرور جواب دیں. ٹھیک ہے نا. یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ بہت اچھا جو ہے عمل ہے. ٹھیک ہے بچے. حضرت انس رضی اللہ عنہ بچپن ہی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا سودا لایا کرتے تھے. ٹھیک ہے. وہ جب بھی سودا لینے جاتے تو راستے میں کیل میں لگ جاتے. ٹھیک ہے. ان کو واپس آنے میں دیر ہو جاتی. گھر والے اس بات کی شکایت کرتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر والے اس بات کی شکایت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جواب دیتے جانے دو، وہ ابھی بچہ ہے. ٹھیک ہے. ایسے کتنے ہی واقعات اسلامی تاریخ میں موجود ہے جن سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے کس قدر محبت کرتے تھے. ٹھیک ہے. پیارے بچوں، آپ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے بننا چاہتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادتوں کو اپنانا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت پر عمل کر کے ہی دین و دنیا میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہم کامیاب کب ہوں گے؟ جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کردار کو اپنائیں گے. ٹھیک ہے. تو تب ہی ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سب سے اعلیٰ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے لیے اخلاق کا ایک اعلیٰ نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت سب سے بہترین تھا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کی اخلاق کو، ان کی سنت کو اپنانا چاہیے تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائے، اور اس پر عمل کرنا چاہیے. ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے تاکہ ہم دنیا میں بھی خوش رہے اور آخرت میں بھی ہم کامیابی حاصل کر سکیں. اچھا، یہاں پہ مشکل الفاظ ہیں، اس کی تھوڑی سی ریڈنگ کر لیتے ہیں. یہ ہے گمراہی. گاف پیش گومن گمراہی گمراہی. بد بادل بد زیتہ زئی زیب بد تہذیب. شریفانہ شین ریشر یہ شریف افانہ ہے نا شریفانہ. پا کئی کی زہزہ پاکیزہ.
بر بر عین کاف سین برعکس، در در یا آیا فاتح فت دریافت، سی سیرت رت سیرت، دئی دین دین و دا پیش دو نہ یا آیا دنیا دین و دنیا۔ تو یہ ہے آج کی آپ کی پڑھائی اردو کی، آپ بھی اسی طریقے سے کریں اور ان لفظ کی بھی دہرائی کریں تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آئے۔ کل پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔